सिंध मुराद अली शाह तकरीब से खिताब कर रहे हैं। राजा परवेज अशरफ साहब थे, और उसके बाद अब आप आए हैं एज प्राइम मिनिस्टर। बीच में फिर एक प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने थर आना मुनासिब नहीं समझा, इसी वजह से। और मैं आपका आना इंशाल्लाह ताला यहाँ बहुत सुदमंद होगा, इसलिए कि थर में पाकिस्तान का फ्यूचर है और सिंध के अंदर पाकिस्तान के फ्यूचर, और मैं उस पर भी थोड़ी सी कोशिश करूंगा जल्दी से आपको कुछ बताऊं। प्राइम मिनिस्टर साहब, उसके बाद 2014 में 2013 की जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो लोग समझे कि शायद ये थर दोबारा बंद हो जाएगा। 2014 में वाकई एंग्रो कॉरपोरेशन, इधर बैठे एंग्रो वाले लोग, उनको पता भी होगा, उनका भी इंटरेस्ट थोड़ा सा कम हो गया। उन्होंने कहा जी नई गवर्नमेंट आई है, पता नहीं सपोर्ट करेगी इस प्रोजेक्ट को कि नहीं करेगी। और उस वक्त फिर मैंने सदर आसिफ अली जरदारी से कहा, और ये होता है जो स्टेट्समैन होते हैं जो मुल्क की इंटरेस्ट को सबसे ऊपर समझते हैं, मैंने उनसे कहा कि जी मैं चाहता हूं, और हम चाह रहे थे, हुकूमत सिंध कायम अली शाह साहब ने कहा कि इसको रिवाइव करने के लिए हम मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी को जॉइंटली इधर लाएं। प्रेसिडेंट जरदारी साहब से ऑब्वियसली मैंने पहले हमने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जी मैं बिल्कुल तैयार हूं। इसहाक डार साहब का मैं शुक्रगुजार हूं, मैंने उनको अप्रोच किया था, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब से पूछा उस वक्त, वो माने। और 2014 में दो पॉलिटिकल पार्टीज जो उस वक्त एक दूसरे के पॉलिटिकली सख्त खिलाफ थी, लेकिन नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए दोनों लीडर्स इसी जगह पे आए, तकरीबन इसी जगह जहां हम बैठे हैं, इससे थोड़ा दूर जहां माइन आपने देखी थी जब आप गए थे, वहां पहुंचे और उन दोनों ने इकट्ठे मिलकर इफ्तिताह किया। और ये एक टर्निंग पॉइंट था इस प्रोजेक्ट के लिए, इसलिए कि उससे सारे इन्वेस्टर्स को पता चला। उस वक्त दो पॉलिटिकल पार्टीज ही थी जो मेजर थी कि जी दोनों पॉलिटिकल पार्टीज, मेजर पॉलिटिकल पार्टीज कमिटेड हैं फॉर थर, और वी नेवर लुक बैक। इश्यूज आए थे, हमें सॉवरन गारंटी का एक बहुत बड़ा मसला क्रिएट हुआ कि जी सॉवरन गारंटी हमें फेडरल गवर्नमेंट दे दी। फेडरल गवर्नमेंट ने उस वक्त थोड़ी सी जिद की कि जी हम देंगे व्हेन द प्रोविंशियल गवर्नमेंट बैकस्टॉप्स इट। हमने कहा हम बैकस्टॉप करेंगे। आगे उन्होंने कहा नहीं जी आप हमें पहले लिख के दें कि इफ देयर इज अ कॉल ऑन द सॉवरन गारंटी, द फेडरल गवर्नमेंट इज अलाउड टू डिडक्ट एट सोर्स फ्रॉम द एनएफसी फंड्स दैट गो टू द प्रोविंसेस। हमने बड़ी समझाने की कोशिश की कि दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, दैट शेयर इज प्रोटेक्टेड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, इट हैज टू गो टू द प्रोविंस। बट the federal government insisted, and that is where Prime Minister, I need your indulgence, कि ब्यूरोक्रेसी कभी कभी, विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, बहुत लोगों ने काम भी किया, मैं उनका जिक्र भी करूंगा, वो रुक जाती है। बट लॉ ऑफ द लैंड इज फाइनल। प्रोविंसेस के शेयर्स को आप इस तरीके से नहीं काट सकते एट सोर्स, बट हमने वो भी माना। बट सर वो प्रोजेक्ट SECMC का जिसमें 750 मिलियन की सॉवरन गारंटी है, 620-30 मिलियन का लोन, डॉलर्स का लोन है, एग्जैक्ट मुझे नंबर नहीं याद। वी बीन पेइंग, द कंपनी हैज बीन पेइंग ऑन टाइम, वी कांट इवन थिंक ऑफ दिस गारंटी बीइंग कॉल्ड। हैव फेथ इन द रिसोर्सेज ऑफ दिस कंट्री। और अगर हमें फेथ नहीं होगा तो हम बाहर के इन्वेस्टर्स को कैसे फेथ दिलाएंगे कि जी इधर वाकई ये काला सोना हमारे यहाँ मौजूद है। वो मरला भी तय हुआ। 2016 में हमने फाइनेंशियल क्लोज किया। जुलाई 2018 में इंटरिम इलेक्शंस हो रहे थे, इंटरिम गवर्नमेंट थी, और कोल की सीम तक पहुंचे। वो हमारे लिए बहुत खुशी का दिन था। और उसके एकदम बाद जैसी गवर्नमेंट आई थी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मेहरबानी की थी, एंड वी वेंट डाउन टू द कोल पिट जहां कोल निकल रहा था। और मैं बताऊं वो हमारे लिए बड़ा एक हिस्टोरिकल डे था। और इसके बाद अप्रैल 10, 2019 चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 660 मेगावाट प्लांट एंग्रो कॉरपोरेशन का जो था उसका इफ्तिताह किया। और वो भी सिग्निफिकेंट था इसलिए कि अप्रैल 10 वो दिन है जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 1986 में पाकिस्तान वापस आई थी। और अप्रैल 10, 2019 थर से पहली बार बिजली नेशनल ग्रिड में गई। और वो बिजली, ये बता दूं कि सीधी फैसलाबाद गई यहाँ से,
اور پنجاب کو پاکستان کو روشن کر رہی ہے. پرائم منسٹر صاحب اس کے بعد یہ آج دوسرا پلانٹ ہے. کچھ مہینے پہلے میں ادھر آیا تھا جب سنکرونائزیشن ہوئی تھی اور پھر میں نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی, ہم سب نے ریکویسٹ کی تھی کہ اس کی انوگریشن پہ آئے. تھوڑی لیٹ اس لیے ہوئی بیکاز آف فلڈس. ہم جو فلڈ سے گزرے ہیں آپ نے تو فرسٹ ہینڈ ہر جگہ پہ دیکھا ہے. یو وزٹڈ آلموسٹ ایوری پلیس ان دا پروونس. اور یہ موقع یہ بھی کہوں گا کہ جی ان فلڈس کے لیے and I'm really grateful to the government and the people of China for helping us during these floods. But as we say, we need much more. We need a lot of support from the federal government. We need to take care of our people here in the province. کرنا ہے. Sir, آج یہ 330 میگا واٹ کا تھر انرجی لمیٹڈ کا جس کے مین اسپانسرز آپ کو ہے ان کے پلانٹ کا آپ افتتاح کر رہے ہیں. انشاءاللہ جلد ہی آپ کو پھر تکلیف دیں گے. تھل نووا کا 330 میگا واٹ کا پاور پلانٹ ہے. ڈسمبر از واٹ آئی ہیئر. انشاءاللہ ڈسمبر میں اس کی انوگریشن کے لیے بلائیں گے. اور اگلے سال فرسٹ کوارٹر بلاک 1 جو دوسرا بلاک ہے ہمارا اس میں شنگھائی الیکٹرک کا 1320 میگا واٹس کا پاور پلانٹ. سو سر بائی فرسٹ کوارٹر نیکسٹ ایئر 2640 میگا واٹس would be added in the national grid from our indigenous source of Thar coal. Story does not stop here. ایک تو ہم نے ادھر اور بہت سارے پاور پلانٹ سے آپ نے بتایا تھا 175 بلین ٹن 6 largest coal reserves in the world. The equivalent of energy of oil of Saudi Arabia and Iran. اور ہم کر کیا رہے ہیں؟ کچھ بھی نہیں اس کے ساتھ. ہم نے اس کو اور ایکسپلوئٹ کرنا ہے. ہم نے جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب ایک اور چیز مجھے یاد آ گئی. جولائی ڈونٹ ریمبر دا ڈیٹ بٹ جولائی منتھ یاد ہے. جولائی آف 2013 CCI کی میٹنگ میں حکومت سندھ نے کہا کہ جی جو بھی پاور پلانٹس بنائیں آپ پاکستان میں ان کو تھر کی اسپیسیفکیشن پہ بنائیں. اس وقت جام شوروں کی چل رہی تھی اپڈیٹیشن. انفارچونیٹلی کہا کہ نہیں جی ہم بہت ایڈوانس سٹیج میں ایشین ڈیولپمنٹ آئی ریمبر کریکٹلی ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا شاید لون تھا اور وہ ساری ڈیزائنز ہو گئی ہیں. وی کی ناٹ چینج ناؤ. اور آج ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی طریقہ کریں کہ ان کو بلینڈ بھی کریں. پرائم منسٹر صاحب آپ نے آتے ہوئے کہا بھی تھا کہ وی نیڈ ٹو میک ون ٹائم انویسٹمنٹ چینج دا بوائلر سو دیٹ دے کین ٹیک آر انڈیجنس کول اینڈ سیو دی فارن ایکسچینج دیٹ وی آر اسپینڈنگ آن امپورٹڈ کول وچ ہز بیکم ٹو ایکسپینسو فار اس. اور یہ کول اگر ہم اس میں اکانومیز آف اسکیل لائیں گے تو یہ چیپسٹ سورس آف پاور آپ کا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وی نو کول. ایک تو آپ جب گئے تھے چیئرمین ہپکو نے آپ سے سوال بھی کیا تھا کہ جی آپ کو کوئی انوائرمنٹ میں کوئی فرق نظر آئے ادھر. وی آر کمپلائنٹ. سارے جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ہیں ان سب کو کمپلائی کرتے ہیں. ان ٹاپ آف اٹ ہم نے اپنے اوپر اور سخت سٹینڈرڈز جو کہ لینڈرز بھی نہیں مانتے وہ بھی ہم نے اپنے اوپر امپوز کیے ہوئے ہیں انوائرمنٹ کے, تاکہ ہم جو ہے انوائرمنٹ کو خراب نہ کریں. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ سندھ جو ہے نہ صرف کول میں رچ ہے, سندھ از دی انرجی باسکٹ آف پاکستان. ہم 70% گیس پاکستان کا پروڈیوس کرتے ہیں اس وقت. ہمارا ونڈ رینیوبلز کا ونڈ اور سولر کا پوٹینشیل, ونڈ کوریڈور ہمارا 50,000 میگا واٹ دے سکتا ہے. ہم ایک پیکج کی صورت میں اس کو لانا چاہتے ہیں کہ دنیا کو اگر کوئی اعتراض ہے, ہم جیسے آپ نے بتایا پریزیڈنٹ زرداری نے ادھر آ کے حکم دیا تھا کہ جی 1 ملین ٹریز مجھے چاہیے ادھر. فار ایچ ایکڑ یو نیڈ ٹو پلانٹ اے ٹری ادھر جو آپ استعمال کریں گے, اور وہ ہم کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی اس کو اور آگے بڑھائیں گے. تو سندھ کے پاس پاکستان کی انرجی کرائسس کا حل ہے. آل وی نیڈ از سپورٹ فرام دی فیڈرل گورنمنٹ. انڈیجنس ریسورسز کو استعمال کریں. کوئلہ ہے, ہماری گیس شیل ٹائٹ گیس ہے, اس کے لیے بہتر انسینٹیوز دیں لوگوں کو. ہماری رینیوبلز ونڈ 50,000 میگا واٹ کا کوریڈور ہے. سولر کے پوٹینشیل سندھ, بلوچستان, سدرن پنجاب ان سب جگہ پہ ہے. سولر از بیکم ویری چیپ. وہ پوٹینشیل ہمارے پاس ہے تاکہ ہم میچ کریں, تاکہ لوگ ہمیں یہ نہ کہیں کہ ہم ماحول کو اور خراب کر رہے ہیں. تھر کی سکسیس جو ہے
وہ تھر کے لوگوں کی وجہ سے ہے. یہ زمین تھر کے لوگوں کی تھی, انہوں نے ہمارے حوالے کی اور اس وجہ سے یہ کوئلہ نکل سکا یہاں. اور ہم نے حتی الامکان کوشش کی ہے کہ ان کا پورا خیال رکھا جائے. پرائم منسٹر صاحب, آپ کے پاس وقت کی بھی کمی تھی اور تھوڑا سا ادھر 9 کلومیٹر دور تھا. جو 2 ولیجز ہم نے بلاک 2 کے اندر ڈسٹرب کی, ان سب کو گھر بنا کے دیا ہے اور ایک ماڈرن, ایک اچھا ٹاؤن شپ ٹائپ ولیجز جو بنائی ہیں. 172 گھر کی ایک ولیج ہے جس میں مسلمان بھی ہیں, ہندو بھی ہیں. مسلمانوں کے لیے مساجد ہیں, ہندوؤں کے لیے مندر ہیں, کمیونٹی سینٹرز ہیں, سکولز. ٹی سی ایف کے ساتھ مل کے ہم بچوں کو ادھر پڑھا رہے ہیں تھر کے. آپ نے آج دیکھا تھا جب پلانٹ میں آپ گئے کنٹرول روم میں تو 2 لڑکے آپ کو لوکل تھر ہی ملے جو ادھر کام کر رہے تھے. اسی طریقے سے پہلی خاتون تھری انجینئر ACCMC میں کام کر رہی ہیں ہمارے پاس. تو ہم نے ان لوگ, آپ نے وہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز خواتین دیکھی جو ٹرکس چلا رہی ہیں, اور یہ ٹرک میں نے آپ سے ادھر ہی کہا تھا کہ میں نے کوشش کی تھی, مجھ سے بھی نہیں چلی تھی ایک بار. اور یہ ٹرین کر کے یہ ڈمپر ٹرک ڈرائیورز ہیں, RO پلانٹس چلا رہے ہیں. ہم نے سکولز کا انتظام کیا ہے. یہاں پہ جو حکومت سندھ کی انویسٹمنٹ ہے تقریباً $750 ملین, اپارٹ فرام دی ایکوٹی دیٹ وی پٹ ان. پہلی بار تھر میں آیا تھا 2004 یا 4 میں میرے خیال ہے, اور مجھے کوئی 8 گھنٹے لگے تھے مٹھی تک پہنچنے میں. اور اب میں نے آپ سے ذکر کیا تھا مہیش بیٹھے ہوئے ادھر, میں نے کو کہا تھا ہمارے پاس ایک ڈرائیور جو 3 گھنٹے میں پہنچاتا ہے. ایسے روڈ بنا دیے ہم نے. اور اگر آپ نے روڈ پہ نہیں آنا تو حکومت سندھ نے ایئرپورٹ بنایا ہے. واحد حکومت ہے پاکستان کی پروونشل گورنمنٹ جس نے ایئرپورٹ بنایا اسلام کوٹ میں. اٹ از اونلی فار انویسٹرز تاکہ وہ ادھر ایکسیس ان کو مل سکے. ویو میڈ انویسٹمنٹس, اسپتال اپ گریڈ کیے. ہمارا جو مٹھی کا اسپتال سنتے بہت ہیں اس کے بارے میں, بٹ ایون دوسرے ڈسٹرکٹ سے لوگ مٹھی کے اسپتال میں علاج کرانے آتے ہیں. ہمارے پاس NICVD کا وہاں پہ اسپتال ہے ان مٹھی. پینے کے پانی کے لیے RO پلانٹ ہم نے بہت زیادہ, کوئی 600-700 RO پلانٹس لگائے ہیں تھر پارکر کے اندر. یہ سب انویسٹمنٹ کیے تاکہ لوگ اس کو اون کریں. اس پروجیکٹ کی ایکوٹی ہمارے پاس 55% ہے, 54% ایکچولی 54. اور ہم نے کہا کہ جی ہم بیکاز آف دی ساورن گارنٹی وی آر obliged till دی گارنٹی از فلفلڈ, لون واپس ہو جاتا ہے کہ ہم 51% ایکوٹی رکھیں. ہم نے کہا 3% ہم لوکلز کو ایکوٹی دیں گے فری آف کاسٹ. اچھا, اس وقت پھر ہم نے کہا کہ ان کو ایکوٹی سمجھ نہیں آئے گی, ان کو پیسے چاہیے. ہم نے کہا یہ 3% کا ہم نے حساب لگایا جو لوکلز تھے. ہم نے کہا ₹1,00,000 پر فیملی سال کا ایز پروفٹ فرام دس مائن ان کو ملے گا, اور ہم انہیں دے رہے ہیں. ہم نے اسلام کوٹ کے لیے, چیئرمین صاحب آئے تھے, انہوں نے اعلان کیا تھا کہ اسلام کوٹ کو جو 200 یونٹس تک کے کنزیومر ہیں ان کی بجلی حکومت سندھ پے کرتی ہے, سیدھی ہیسکو کو ہم پے کرتے ہیں, ان کو بل نہیں آتا. تو ہم نے خیال رکھا, اور جیسے منسٹر انرجی نے کہا تھا ہم آپ سے بھی ریکویسٹ کریں گے. آپ نے بھی اعلان کیا ہے جو ڈمپر ٹرک ڈرائیورز تھیں خواتین اور RO پلانٹس, پرائم منسٹر صاحب نے پرسنلی ان کے لیے ₹5 کروڑ کا اعلان کیا ہے کہ ان کی فلاح کے لیے خرچ کریں. انشاءاللہ پرائم منسٹر صاحب وہ ہم آپ سے جلدی لیں گے. ہم نے تھر کے سیلائن پانی سے بایو سیلائن ایگریکلچر کیا ہے, کاٹن پروڈیوس کی ہے یہاں, اور میں نے خود دیکھی ہے. اس کو ہم نے آگے بڑھانا ہے. اٹس ایکسپیریمنٹل بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اٹ ٹو اے لارج اسکیل. تھر صحرا, آپ نے تھر کے آج آپ نے دیکھا سنا ہوگا, صحرا میں فشنگ, مچھلیاں ہیں, گورانو ادھر سے جو پانی نکالا وہ ہم نے ایک ریزروائر میں ڈالا, وہاں پہ فش سیڈز ڈالے, اور وہاں پہ انفارچونیٹلی وہ تصویر نہیں دکھائی تھی کہ مچھلی کا سائز آپ دیکھیں گے جو ادھر اس ریزروائر میں ہے وہ دیکھنے کے قابل ہے. تو تھنگز ہیو چینج. تھر بھی بدل گیا اور تھر نے پاکستان کو بھی بدلا ہے. پرائم منسٹر صاحب, میں کافی زیادہ ٹائم لے لیا میں, لیکن بفور آئی اینڈ
जिन लोगों ने, आई माइट फॉरगेट अ फ्यू पीपल, मैं माजरत चाहूंगा उनसे, जिन लोगों ने, मैंने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जिक्र किया, सदर आसिफ अली जरदारी साहब का जिक्र किया, कायम अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर थे, जिस पैशन के साथ, और आपने खुद देखा होगा, आप उस जमाने में काउंटर पार्ट थे पंजाब में, और आपने देखा होगा कि किस पैशन के साथ वो थर के लिए हमेशा बात करते थे। उनकी कंट्रीब्यूशन को हम नहीं भुला सकते। इधर हमारे लोकल सारे मेंबर्स, महेश मलानी बैठे हैं, पता नहीं बैठे हुए हैं सामने, ये रहे हैं, हमारे अरबाब साहब हैं, मैं और देख रहा हूँ इधर दो फकीर साहब हैं जो इधर लोकल एमपी हैं हमारे, ये सारे लोगों की कंट्रीब्यूशन, और जिस तरीके से, इसलिए कि जब भी इतने बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं वो मिसक्रिएंट्स और मिस्चिफियस एलिमेंट्स आते हैं लोगों को बहकाने के लिए, लेकिन इन सब ने उनको संभाला। इसके साथ साथ मैं चाहूंगा शुरू में हमारे साथ एंग्रो कॉरपोरेशन थी, मैं एंग्रो कॉरपोरेशन के चेयरमैन हुसैन दाऊद साहब का भी एक्नॉलेज करूंगा कि उन लोगों ने हमेशा हमारे साथ इन डिफिकल्ट टाइम्स जब बहुत थे, और जैसे हमने कहा इस तरीके से आगे चलते रहे। सेकंड सीईओ ऑफ एससीसीएमसी, दो वो बाद में कुछ इश्यूज हो गए थे, लेकिन आई शुड टेक हिज नेम, शम शेख था, उसने बड़ी मेहनत की थी इधर, और आई डू वांट टू एक्नॉलेज हिम कि इसने जो काम किया था इधर हमारी ब्यूरोक्रेसी में। प्रेजेंट चीफ सेक्रेटरी हैं, ही वाज ऑलवेज बीन अ मेंबर ऑफ द एससीसीएमसी बोर्ड एज फाइनेंस सेक्रेटरी, सोहेल राजपूत साहब, आगा वासिफ मैंने देखे इधर वो बैठे हुए हैं, आगा वासिफ थे, वसीम उस वक्त चेयरमैन पीएनडी थे, हमने एससीसीएमसी का चेयरमैन बनाया था खुर्शीद जमाली को, बाद में बहुत सारे इश्यूज उनके साथ हो गए, उनके भी मैं एक्नॉलेज करना चाहूंगा जो काम उन्होंने किया। ये काम आसान नहीं था इन अ गवर्नमेंट सेक्टर, टू डू समथिंग लाइक दिस was almost impossible, लेकिन लोग मेहनत करते हैं और उस अल्लाह ताला साथ देते हैं और पॉलिटिकल बैकिंग होती है तो वी गेट थर। और इंशाल्लाह ताला जैसे कहा कि आज ये आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा दिसंबर फिर मार्च तक दोबारा, एंड इट विल बी एटलीस्ट वन विजिट or 2 visits every year to inaugurate something here, inaugurate something for the people of Pakistan. एक बार फिर प्राइम मिनिस्टर साहब मैं आपका शुक्रगुजार हूं, आप इधर आए, और जैसे मैंने कहा कि आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, आसिफ अली जरदारी साहब, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, राजा परवेज अशरफ साहब, यूसुफ रजा गिलानी साहब, इनके जो काम किया उनको आज आपने एज प्राइम मिनिस्टर आगे बढ़ाया और इधर थर आए, और इंशाल्लाह ताला वी स्टार्ट फ्रेश अगेन, और हम आपको इधर, और आई कंसिडर दिस एज द 8th वंडर ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड। थर, मैं बता रहा हूं, जब पहली बार इधर आए थे आदमी सोच भी नहीं सकता था कि यहां पे ये सब हो सकता है। इट वॉज द मिडल ऑफ नोवेयर, बहुत सारे इम्पेडिमेंट्स थे, लेकिन वो सब क्रॉस किए हैं, एंड वी बीन एबल टू मेक दिस सक्सेसफुल। मैं सबको मुबारकबाद देता हूं, और खास तौर पे थर के लोगों को मुबारकबाद देता हूं जिनकी वजह से ये प्रोजेक्ट आज बना है। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। Thank you so much, Shah Saab, for such an inspirational speech.